لا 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 نحتاج المال. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इज्तिनाबा व अरिनल बातिल बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक हैं? आज हम मेरे ख़्याल में 8th एपिसोड पर आ गए हैं अपने उसकी। और आज हम पढ़ेंगे या ज़िक्र करेंगे कि अर्ली चाइल्डहुड कैसा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। पहले मैंने आपको बताया कि आमना के घर में जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उन्होंने वो ख़बर अब्दुल मुत्तलिब को भेजी और वो बहुत खुश हुए थे, इतना ज़्यादा। और वो आए और उन्होंने प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद रखा, जिसका मतलब है कि प्रेज़ वर्दी, ताकि उनका ज़िक्र और उनके पोते का दुनिया में भी प्रेज़ करें और अल्लाह सुब्हाना ताला भी करें। और दूसरा ये भी बात थी कि वो बहुत एडमायर करते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्योंकि वो ख़ुद भी, उनका आपको नाम पता है ना, उनका नाम ओरिजिनल शैबा था, जो मैंने बताया था। वो हाशिम के बेटे थे जिन्होंने जाके मदीना में शादी की थी, तो वो ख़ुद भी ऑर्फन थे। और उनके ये जो बेटे हुए, क्योंकि अब्दुल्ला की डेथ हो गई थी, तो आमना जो थी विडो थी, और ये जो उनके पोते हुए ये भी ऑर्फन थे। तो एक उनका नेचुरल कनेक्शन ही था प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और उन्होंने फिर उनको, जो अब्दुल्ला की जो लौंडी थी, स्लेव थी उम्मे ऐमन, वो उनको एज ए नैनी दे दी थी। और फिर उनके बाद क्या हुआ था कि उनको फॉस्टर केयर में दिया गया। ठीक है, फॉस्टर केयर उनकी सोएबा ने भी की थी। वो जो मैंने आपको बताया था ना कि अबू लहब ने एक लौंडी अपनी फ्री करी थी जिनका नाम सोबिया, जो हम कहते हैं सोबिया चेंज हुआ था, सोएबा था। तो उन्होंने भी कुछ अरसा उनको फॉस्टर मदर के तौर पे उन्हें किया है। ठीक है ना। अच्छा, इसके अंदर अब क्या बताना चाह रही हूँ मैं आपको कि चाइल्डहुड कैसा था। जो अरब की कंट्रीज़ हैं उनके यहाँ, एक तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों भेजा गया डेज़र्ट में और क्या था उसकी रीज़न, ये थी कि जो मक्का जहाँ है ना, वो सेंटर ऑफ ट्रेड था। कारवान जाते थे बहुत ज़्यादा, यानी फॉरेनर्स का बहुत आना जाना था ना, तिजारती भी और हज के चक्कर में भी। तो वहाँ पे बहुत चांसेस थे कि कोई भी अपने साथ कोई भी डिज़ीज़ लेके आ जाएं, चीज़ें आ जाएं, और वहाँ पर इन्फेक्शन या कोई भी चीज़ फैल जाए, बीमारियाँ फैल जाएं। तो इसके लिए जो अरब के कुछ घराने थे वो अपने बच्चों को डेज़र्ट में भेजते थे, ताकि वो उन चीज़ों से, क्योंकि इन्फेंट मोर्टेलिटी आपको पता है कि बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, इन्फेंट मोर्टेलिटी का रेट भी ज़्यादा होता है ना बाज़ जगहों पे। तो वो अपने बच्चों को इस चीज़ से बचाने के लिए वो भेज देते थे, और ताकि उनकी अच्छी हेल्थ भी रहे और वो उनकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाए इस तरह ना। क्योंकि जो डेज़र्ट होता है वो ज़ाहिर सी बात है एक शहरी इलाका और एक खुला सहरा और ताज़ा हवा और वहाँ का ताज़ा, यानी बिल्कुल प्योर हर चीज़ ऑर्गेनिक होने में बहुत फ़र्क पड़ता है। तो इस वजह से भेज देते थे ताकि उनके बच्चे जो हैं वो इन तमाम जो सिटी के बैड इफ़ेक्ट्स हैं या मक्का का, उस एक तो ये रीज़न था भेजने का। सेकंड ये होता था कि उनका कस्टम था, ये कस्टम था क्योंकि वहाँ पर यूजुअली आपकी रवायात होती हैं, उनको फॉलो किया जाता है। तो कुरैश की भी ये कुछ रवायात थी कि बच्चों को भेजा जाता है, तो इसलिए भी वो भेज देते थे। दूसरा था, एक और पॉइंट ये था कि स्टेमिना बिल्ड करने के लिए। मक्का की जो लाइफ थी वो वैसे भी बहुत हार्श तो थी। जो वहाँ के हम जैसे अगर जाएं, आज भी हम जाएं, तो हमें लगता है कि बहुत अब तो खैर बहुत सारी उधर फैसिलिटीज़ हो गई हैं, लेकिन एक अरब के कुछ इलाके होते हैं कि वो थोड़े वैसे टफ़ होते हैं ना, क्लाइमेट की वजह से, गर्मी की वजह से, चीज़ों की वजह से। तो बच्चे वहाँ के मक्का के लिहाज से तो वो उनके लिए तो वो नॉर्म ही था। तो वो उनको और मज़ीद डेज़र्ट में भेज देते थे कि उनका और मज़बूत जिस्म और वो हो जाए ना उनके अंदर। और एक और रीज़न ये था कि वो अवॉइड करना चाहते थे छोटे बच्चे की पैम्परिंग फ्रॉम देयर फैमिली। आपको पता है कि हमारे यहाँ क्या होता है, दादा दादी, नाना नानी, फूफी, चाचा, खाला बच्चों को बहुत पैम्पर्ड करते हैं। तो माँ बाप को वो तरबियत नहीं करने का मौका मिलता औलाद का। तो वहाँ का ये कस्टम था कि वो वहाँ पे दूर भेज देते थे ताकि उनके बच्चों की जैसी तरबियत वो चाहते हैं, और वहाँ के वो ख़ास ट्राइब्स होते थे जिनको पता है कि कैसे हमें इनका ख्याल रखना है, तो वो उसके लिए भी भेज दिया जाता था। ठीक है। और दूसरा एक और रीज़न जो सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न था कि जो
ڈیزرٹ ہے اس کے اندر ایک پیور لینگویج بولی جا رہی ہے، پیور عرب لینگویج بولی جا رہی ہے. جو نومیڈز ہیں وہاں کے وہ پیور اوریجنل عربی بول رہے ہیں. اور جو مکہ ہے وہاں پہ ظاہر سی بات ہے عربائزڈ، اور بہت ساری جب لینگویجز آپ یہاں بھی دیکھیں انگلش نہیں بن جاتا، ہماری اردو کتنی ورائٹی ہو گئی ہے، انگلش میں کتنے ایکسنٹ، ہر چیز کا فرق، ڈائلیکٹ کا فرق چیزوں میں آ جاتا ہے. تو مکہ کے اندر رہ کے بھی انہیں لگتا تھا کہ بچہ جو ہے وہ پیور بدوئن جو لینگویج ہے، جو پیور عرب ہے، وہ نہیں سیکھ پائے گا، تو اس لیے بھی وہ اپنے بچوں کو بھیج دیتے تھے. تو اس لیے وہاں پر ان کو بھیجا گیا. اچھا، اور ان کی فاسٹر کیئر کے لیے کون تھے کہ وہاں پر ایک خاص قبیلہ تھا، وہ قبیلہ تھا سعد ابن ابی بکر کا قبیلہ تھا. وہ خاص ٹرائب مشہور تھا کہ وہاں کی عورتیں جو ہیں وہ بچوں کو فاسٹر کرتی ہیں، یعنی ان کی فاسٹر مدرز ہوتی ہیں. وہ آتی تھیں خواتین سیزن کے سیزن، اور وہ بچے لے کر جاتی تھیں اور ان بچوں کو وہ دودھ بھی پلاتی تھیں اور اس کے بدلے میں ان کو پیسے ملا کرتے تھے. ان کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو فاسٹر مدر تھی ان کا نام حلیمہ تھا. وہ اسی ٹرائب، جو ٹرائب ہے نا سعد ابن ابی بکر، اس سے ہی ان کا تعلق تھا. اور وہ جو ہے نا وہ اسی سیزن میں جب ان کے خواتین جا کے بچے لے کے آ رہی ہوتی تھیں تو ان کا بھی ایک نیو بورن بیبی ہوا تھا. تو وہ کیونکہ جب بیبی ہو رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے شی واز پروڈیوسنگ ملک، تو ان کو اپنا خود بھی ملک آ رہا ہے. تو وہ بہت اچھا چانس ہوتا ہے کہ وہ جا کے ٹرائبس کے اندر جو امیر لوگ ہیں ان کے بچے لیں اور ان کو دودھ پلائیں اور وہاں سے ان سے پیسے لیں. اور یہ وہاں کا کسٹم تھا، تو یہ وہاں کی نارم ہی تھی. تو ان کا یہ تھا کہ جو سعدیہ حلیمہ تھیں، یہ جو ہیں ان کے یہاں بہت غربت تھی. ان کے ایک تو 2 بچے تھے، ایک وہ بچہ جو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی انفینسی میں تھا، اور ایک ان کی بیٹی تھی 7 سال کی جس کا نام تھا شیمہ. ٹھیک ہے، شیمہ ان کا نام تھا. تو حلیمہ جو تھیں وہ کافی جو ہے نا وہ غربت کے حالات تھے ان کے، اور ان کے پاس، تو انہوں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ چلو لیٹس گو، ہم بھی چلتے ہیں اور ہم کسی امیر گھر کا بچہ لیں گے، اور یہ کہ ہم اسے دودھ پلائیں گے تو ہمیں بھی پیسے مل جائیں گے. اچھا، تو یہ دونوں میاں بیوی اور بھی خواتین کے ساتھ یہ لوگ نکلے اور یہ مکہ پہنچ گئے قریش کے علاقے میں. اور جب وہاں پہنچے ان کے ساتھ جس سے یہ ایک ڈونکی کے اوپر سواری کر کے آئے تھے. بڑی فریل سی ڈونکی تھی، بالکل کمزور سی، کیونکہ ان کے پاس کھانے پینے کا کچھ بھی نہیں تھا. تو ان کے گھر میں بہت برا حال تھا غربت سے، اور ان کی جو ان کے پاس گوٹ بھی تھی وہ بھی بالکل دودھ نہیں دے رہی ہوتی تھی. تو یہ خیر دونوں آئے میاں بیوی، اور انہوں نے وہاں پر کیا کہتے ہیں ڈھونڈنا شروع کرا کہ کوئی بچہ مل جائے. ادھر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو کوئی پک کرنے نہیں آیا. کوئی بھی جو خواتین جو بچے لینے آئی تھیں ان میں سے کوئی بھی ان کو پک کرنے نہیں آئی. ایک تو ریزن کیا تھا، سب کو پتہ چل گیا کہ یہ آرفن ہے، اور ظاہر سی بات ہے جب باپ کا سر پہ سایہ نہیں ہے تو کہیں گے اس کو ان کے پیسے کون دے گا. تو اس لیے بھی خواتین نے بہت ان کو اڈیپٹ نہیں کرا تھا. دوسرا یہ بھی تھا کہ حضرت عبد المطلب جو تھے ان کے اپنے ہی بہت سارے بچے تھے، تو وہ کس کا خرچہ اٹھاتے. تو یہ بھی ایک کہتے ہیں نا کہ پھر نیوز پھیل جاتی ہے کہ جی آرفن بچہ ہے تمہیں کچھ نہیں ملے گا. تو کسی بھی خاتون نے ان کو اپروچ نہیں کرا، حضرت آمنہ کو. تو یہ بالکل اینڈ پہ ان کو کوئی لینے نہیں آئے. دوسرا یہ ہوا کہ جو سعدیہ حلیمہ تھیں انہوں نے بھی بہت کوشش کی، وہ نہیں گئیں پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے. لیکن جب انہیں دیکھا کہ سب کو بچے مل گئے اور انہیں کوئی بھی نہیں ملا تو وہ تو بڑی پریشان ہوئی، اور انہوں نے کہا یہ تو میرے لیے بڑی وہ بات ہو جائے گی کہ عزت اور اس کی بات نہیں ہو جاتی کہ مجھے کوئی بچہ ہی نہیں ملا، میں تو خالی ہاتھ واپس نہیں جانا چاہتی. تو ان کے جو ہسبینڈ تھے انہوں نے کہا کہ پھر اسی آرفن بچے کو لے لیتے ہیں، کیا پتہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بچے کی بنسبت یعنی وہ جو بچہ ہے اس کی بنسبت ہمارے اس کے اندر برکت ڈالتے ہاؤس ہولڈ میں. تو کہتے ہیں کہ یہ اس بچے ان کو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر یہ لوگ چل پڑے. اب جب یہ ان کو حلیمہ جو ہیں یہ ان کو لے کر آئیں کہ اپنے ساتھ لے کے گئے ہیں، تو ان کے گھر کے اندر پھر جیسی بچہ انہوں نے اڈیپٹ کیا اس کے بعد سے بہت بڑی چینجز آئیں. ایک تو جس سواری کے اوپر، جس اینیمل کے اوپر یہ لوگ لے کر گئے تھے، پہلے تو وہ چل نہیں رہا تھا، لیکن جب وہ چلنا شروع ہوا تو کہتے ہیں اتنا فاسٹ وہ رننگ تھی، اتنی فاسٹ رننگ تھی کہ وہ سب سے پہلے ہی پہنچ گئی. اور جو خواتین بعد میں پہنچی انہوں نے کہا ہے پہلے تو تمہاری گدھی سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا اور اب اتنی تیزی سے یہ کیسے پہنچ گئی. وہ خود حیران تھے. اور اس کے بعد ان کے گھر میں ایک بکری تھی، اس بکری نے کیا کہتے ہیں اتنا دودھ دیا کہ انہوں نے بھر کے پیا. وہ اچھا اس میں میں بک میں سے بھی آپ کو پڑھ کے بتا دیتی ہوں کہ اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کے ایک شی کیمل بھی تھا ان کے پاس.
शी कैमल था, और कह रहे हैं उसके पास वो बहुत, उसके अंदर कोई मिल्क भी नहीं था, लेकिन जब हम पहुँचे हमने सरप्राइज़ हो गए कि उसके पूरे जो थन थे वो उससे मिल्क से भरे हुए थे। और कहते हैं इतना मिल्क था कि मैंने पिया, मेरे दोनों बच्चों ने पिया, हमने फुल भर भर के पिया, उसके बावजूद हुई वो उसका मिल्क जो है वो कंटिन्यूस आ रहा था। तो वो कहने लगे, उनके हस्बैंड ने उनसे कहा कि हलीमा मुझे लगता है कि यू हैव ब्रॉट अ ब्लेस्ड सोल, कि तुम बहुत ही कोई अच्छा बच्चा लेकर आ गई हो, कि जिसकी बरकत से देखो हमारे घर में कितनी बरकत आ गई है। ठीक है, उनकी जो मैंने आपको बताया डोंकी थी, बहुत बीमार और वो थी, वीक थी, वो भी ऐसी हो गई कि बस क्या कहते हैं एक्टिव और वो हो गई। तो कहने के ये जो मिरेकल्स थी ये 2 साल तक चलते रहे, इसी तरह उनके घर में ब्लेसिंग्स भी होती रहीं और वो चलते रहे। अच्छा, उनका ये होता था कि ये 2 साल बच्चे जो है ना वो रहते हैं फॉस्टर केयर के अंदर, यानी फॉस्टर मदर्स के साथ डेजर्ट में, और फिर 2 साल के बाद वापस कर देते हैं। अच्छा, होता ये है कि फिर वो 1 साल में एक दफ़ा मिलाने के लिए भी माँ बाप से आ जाते हैं लेकर। लेकिन फिर क्या हुआ कि हज़रत आमना, ये जो सादिया हलीमा थी ना, इन्होंने क्या करा कि वो परसुएड किया उन्होंने हज़रत आमना को कि बच्चा बहुत छोटा है, ही स्टिल नीड्स मिल्क, और उसको रिस्क भी हो सकता है, जो भी वो कर सकती थी उन्होंने एक्सक्यूज़ दे के और उनको मना लिया, और वो मज़ीद उनके पास 2 साल रहे हैं। ठीक है, अब मज़ीद समझे 4 साल वो हलीमा सादिया के साथ रहे हैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, उस ज़माने ही में फिर क्या हुआ, क्यों वापस करना पड़ा, वो डर क्या गई कि उसमें जब वो 4 साल के थे तो शक्कुस सदर का जो इवेंट है वो हुआ। शक्कुस सदर, शक कहते हैं खुलने को और सदर कहते हैं चेस्ट के। तो वो जो हज़रत जिब्रील आए थे, वो शक्कुस सदर का जो उनका इंसिडेंट है वो हुआ था। उससे डरने के बाद उससे वो डर गई थी और फिर उन्होंने वापस किया था। शक्कुस सदर का क्या इवेंट है, उनके अंदर कहते हैं कि प्रॉफिट, एक दिन बच्चे सारे एक बाहर खेल रहे थे और फिर बच्चों ने देखा कि हज़रत जिब्रील फिर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, और ये हुआ कि भाग गए दूसरे सारे बच्चे डर के उनको देखकर। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े रहे और फिर क्या हुआ, जिब्रील ओवर पावर्ड हिम, और उन्होंने उनको फोर्स करके ज़मीन के ऊपर लटाया और फिर उनका सीना चाक करा, यानी कट करा, और उसके बाद उसमें से उन्होंने उनका दिल निकाला। फिर जब उन्होंने उनका दिल निकाला तो उसको कट करके उन्होंने एक ब्लैक कलर का पोर्शन था, द ब्लैक स्लिटर फ्रॉम द, उसके पीस जो था वो निकाल के फेंक दिया और कहा कि ये शैतान का पोर्शन आपके अंदर है, और ये निकाल के फेंक दिया। उसके बाद वो जन्नत के कटोरों में जो भी लाए थे और उन्होंने आब ज़मज़म से प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दिल था उसे वॉश करा और उसको अपनी जगह पे रख के बंद कर दिया। ये शक्कुस सदर जो है ना, ये जो ओपनिंग ऑफ चेस्ट है, ये 2 दफ़ा आया है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में। एक अभी आया और एक आया था जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमुल हज़न था, यानी वो बहुत सैड थे क्योंकि हज़रत खदीजा की भी डेथ हो गई थी, हज़रत अबू तालिब की भी डेथ हो गई थी और ताइफ का भी मामला हुआ था, तो वो बहुत परेशान थे। तो उस ज़माने में प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इवेंट हुआ था इसरा वल मेराज का, जो हमारी रजब के अंदर मिलता है। उस वक़्त भी जब जबरील अलैहिस्सलाम प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जर्नी पर लेकर जा रहे थे तो उन्होंने उनका शक्क़ सदर किया था और उस वक़्त भी उन्होंने उनको आब ज़मज़म से वॉश किया था। लेकिन फ़र्क ये है कि जब इस दफ़ा उन्होंने करा है तो इस वक़्त उन्होंने ब्लैक पोर्शन निकाल दिया था कि ये शैतान का हिस्सा है और फेंक दिया था, और जब उस वक़्त किया इसरा वल मेराज के टाइम में तो उस वक़्त कोई ब्लैक पोर्शन नहीं था। अच्छा, ये कहते हैं कि उसके बाद बहुत अरसे बाद उन्होंने जब उनका ये हो गया तो उसके बहुत अरसे बाद कहते हैं कि अनस बिन मालिक, चूँकि मैंने आपको बताया था ना उनके ग़ुलाम थे, 7 साल की उम्र में उनके साथ ही रह रहे थे, तो उन्होंने कहा कि मैं हमेशा देखता था कि लेफ़्ट ऑफ द चेस्ट के ऊपर ना प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो निशान है, यानी फ़िज़िकल हैपनिंग थी। ये नहीं था कि वो अल्लाह की मर्ज़ी होती वो निशान जो है, स्कार जो है अल्लाह मिटा सकते थे, लेकिन अल्लाह ने वो रखा ताकि लोग जो है ना विटनेस करें कि ये असल में हुआ था, ये कोई ख्याली या मेटाफिज़िकल बात नहीं है कि आपने खुद ही सोच लिया कि हुआ है। फ़िज़िकली ये प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शक्क़ सदर का मामला हुआ था, और इसके अंदर क्या हुआ था, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पिरिचुअल क्लिनजिंग हुई थी, लेकिन हुई क्या थी, डन
فزیکلی کھول کے ان کی اسپریچول کلینزنگ ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ ہدایت جب اللہ دیتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ شق و صدر کر دیتے ہیں نا, ہم سب کے سینے کھول دیتے ہیں. ہم دعا بھی یہی مانگتے ہیں نا کہ رب اشرح لی صدری, یا اللہ میرا سینہ کھول دیں. یعنی میری زبان کی جو میں شروع میں بھی پڑھ رہی تھی تو یہ ہم میٹا فزیکلی بھی بول رہے ہوتے ہیں نا کہ اللہ میرے سینے, ہم کہتے ہیں اللہ ہمارے سینوں کو قرآن کے لیے کھول دے, یا اللہ ہمیں آپ کی بات سمجھ آنا شروع ہو جائے. تو یہ اس سینس میں بھی کہتے ہیں کہ اسپریچول کلینزنگ ہو رہی تھی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور دوسرے بھی انہوں نے کہا. اس وقت یہ ہوا کہ پھر حضرت حلیمہ نے سوچا کہ نہیں اب میں نہیں رکھ سکتی, تو وہ واپس پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی امی کے پاس چھوڑ آئی تھیں. اچھا, یہ بھی سننا ہے پروفٹ اللہ کی سننا ہے کہ تمام جو نبی ہیں, تمام نبی وہ انبیاء ہمارے جتنے بھی آدم سے لے کے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم تک ہیں, وہ سب پیور ہوتے ہیں, انفیلیبل ہوتے ہیں. کلینزنگ ان کی لائف کلینز ہوتی ہے اور ان کے کیریکٹر بہت پرفیکٹ کیریکٹر, دے آر انفیلیبل اینڈ وتھ پیور کیریکٹر کے ہوتے ہیں وہ سب. وہ دے کین ناٹ کم ایک میجر سینس, ان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن وہ جو ہے معصوم ہوتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تمام انبیاء جو ہیں. اور چونکہ ان کے اندر سے یہ والا پورشن ہی نکال دیا ہے تو آپ کہتے ہیں نا ہمارے اندر جو ایک کرین بیٹھا ہوا تھا وہ کرین ہے ہی نہیں نا ہمارے اندر. وہ یہ بھی ہے نا کہ اسی لیے کہ وہ کو نکال دیا گیا ہے. ٹھیک ہے. ایک اور حدیث ہے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم said the شیطان whispers in our ear heart, ہمارے کانوں میں جب بچہ پیدا ہوتا ہے. اچھا, یہ جو حدیث ہے نا یہ میں آپ کو سناؤں, یہ حدیث ہے بخاری کی اور اس کے اندر لکھا ہے کہ شیطان pricks the heart of every baby as soon as they are born. جیسی کوئی بیبی پیدا ہوتا ہے شیطان pricks the heart of every baby, which is why the baby immediately cry as they emerge. البخاری, صحیح البخاری کی. یعنی چٹکی نوچتا ہے شیطان بچے کو جب وہ پیدا ہوتا ہے. اتنی اس کے اندر ہیٹریٹ اور جیلسی ہوتی ہے کہ جیسی وہ پیدا ہوتا ہے تو وہ اس کو چٹکی نوچ لیتا ہے. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو شیطان ہے, جو حدیث ہے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ ایوری چائلڈ بورن دین دا شیطان اسائنس اے قرین ٹو دیٹ پرسن. یعنی جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان جو ہے وہ ایک اپنا جو ایک چیلا جو ہوتا ہے ایک اسائن کر دیتا ہے اپنا قرین اس پرسن کے اوپر. ٹھیک ہے. اور یہ قرین جو ہے اٹ اسٹیز ود دیٹ پرسن 24/7. اینڈ صحابہ اینڈ وہ کیا کرتا ہے, دا قرین وسپرز بیڈ ایول تھاٹس ان آور ایئرس. وہ کنٹینیوسلی ہم کو بیڈ ایول تھاٹس بتاتا رہتا ہے, غلط باتوں پہ ہمیں وسوسے ڈالتا ہے, ہمیں غلط چیزیں بتاتا رہتا ہے. دین صحابہ آس پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, او میسنجر اللہ, ایون یو, او پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, یو آلسو ہیو اے قرین. دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم said yes, even me, except Allah helped me against him, and now he's accepted Islam and he only whispered good thing to me. یعنی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں میرے پاس بھی قرین تھا, ایک تو ان کا نکال دیا وہ پورشن, حضرت جبریل took out the portion which is قرین from his heart, the black portion, اور دوسرا کہ اللہ نے ہیلپ کری تو the قرین accepted اسلام پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو ان کو وہ والے وسوسوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بچا لیا. یہ بہت بڑی, یہ دیکھیں یہ بھی ہمارے نبی کا ہی میریکل ہے, ورنہ یہ کسی کے پاس کیسے اتنی بڑی چیز آ سکتی ہے. تو دس ایونٹ جو جبرائیل علیہ السلام آئے تھے شق و صدر کا, ریموونگ دس فورن ایلیمنٹ, پیوریفائنگ دا ہارٹ فرام شیطان وسور. پھر اللہ نے بچا لیا جبریل علیہ السلام کے تھرو, تو اس وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ وسوسے نہیں آتے تھے. یہ بھی اللہ کی ان کے اوپر رحمت ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب وہ ان کو واپس کر دیا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو وہ اپنے امی کے ساتھ رہنے لگے, اور اس کی اتنی ڈیٹیل نہیں ملتی. جیسے میں پڑھ بھی رہی تھی نا, کہتے ہیں کہ اس کے بعد اتنی ڈیٹیل نہیں ہے ان کی, کیونکہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ان کا صرف 2 سال, اپنی 6 سال کی عمر میں ان کی امی کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو سمجھو 4 سال تو وہ حضرت آمنہ کے ساتھ رہے ہیں. 4 سال کے بعد وہ جو ہیں کیا کہتے ہیں 2 سال اپنی امی کے پاس رہے ہیں. 2 سال بعد ان کی امی کی ڈیتھ ہوگی. تو وہ جس طرح گھر میں اپنی امی کے ساتھ رہتے ہوں گے وہ اتنی ڈیٹیلز ہیں نہیں نا, کیونکہ لوگ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ اس ارلی چائلڈہڈ کی ہیں بھی نہیں, کچھ لوگ کی ڈیتھس بھی ہو گئی ہوں گی جب پروفٹ 53 ایئرس کے بعد جب وہ مدینہ آئے, اور اتنا انہوں نے سوچا کہ اس کے اوپر پروفٹ کی زندگی کے اوپر لوگوں نے غور کریں یا کچھ, تو اس وقت تک پچھلے کوئی لوگ تھے نہیں. تو حضرت آمنہ اور ان کا جو ہے نا کچھ ملتا نہیں ہے اتنا زیادہ, خالی یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کے بعد انہوں نے یہ لکھا ہے کہ
اچھا اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا کہ وہ حضرت آمنہ ڈیسائیڈڈ ٹو ٹیک ہم. اچھا ایک اور بات میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان کی جو بہن شیمہ تھیں جو فاسٹر سسٹر تھیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جب 54 ایئر کے تھے، 54 ایئر میں ایک بیٹل آف حنین ہوئی تھی. جب بیٹل آف حنین ہوئی تھی تو اس کے وہ ہوئی تھی فتح مکہ کے بعد. فتح مکہ کے بعد یہ لاسٹ بیٹل ہے جو بیٹل آف حنین ہوئی تھی، اور اس کے وقت سب لوگ کنورٹ ہو گئے تھے اسلام کی طرف. تو جو سعد اپنے ٹرائب تھا نا، سعد ابن بکر، وہ جو ہے نا ابی بکر، وہ بھی سارا کنورٹ ہوا تھا، اور یہ سارے لوگ لائے گئے تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. جب یہ سارے سلیوز اور یہ سب لائے گئے تو وہاں پہ خاتون نے کھڑے ہو کر کلیم کر لیا کہ آئی ایم دا سسٹر آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم. اینڈ آل دا صحابہ دے سیڈ ہیں ہاؤ کمس دا سسٹر کیم آؤٹ آف نو ویئر. پھر اس میں کیا ہوا، انہوں نے پوچھا، انہوں نے جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ دیر از اے لیڈی ہو از کلیمنگ کہ وہ آپ کی سسٹر ہیں. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے پاس بلایا، ان سے پوچھا کہ بھئی کیسے how do I know, give me some sign. تو انہوں نے کہا کہ I still have a mark of bite, you bit me when I carry you on my back. یعنی جب وہ انہیں کیری کی ہوئی تھی تو انہوں نے ان کی دفعہ دانت کاٹ لیا تھا. تو وہ کہہ رہے ہیں وہ اس وقت تک میرا نشان آج تک موجود ہے. تو ان کا نام شیمہ تھا. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے، انہوں نے ان کو فری کر دیا تھا اور ان کو بہت سارے گفٹس دے کر بھیجا تھا. اس کے کچھ عرصے کے بعد ان کی مدر حلیمہ اور ان کے ہسبینڈ بھی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے. تو جیسی، کیونکہ حلیمہ تو ظاہر سی بات ہے جوان تھی، شکل میں اتنے چینجز نہیں ہوتے نا. آمنہ کی یہ جو شیمہ یہ تو 7 سال کی تھیں تو ان کو اس لیے نہیں پہچان پائے تھے، لیکن حلیمہ سعدیہ کو تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً پہچان گئے تھے. تو وہ فوراً تعظیماً ان کے لیے کھڑے ہوئے، انہوں نے اپنی شال بچھائی ان کے لیے، ان کو بٹھایا اور ان سے بات کی، اور کہتے ہیں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا اور پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کافی سارے گفٹس دے کر بھیجا تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ لوگ گئے. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں جب وہ 6 ایئر اولڈ کے تھے تو پھر وہ ان کی جو یہ ہیں ان کی امی جو ہیں آمنہ، انہوں نے کہا کہ اب ہم یثرب کی طرف سفر کریں گے. یثرب سے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا کنیکشن بھی ہے نا مدینہ سے، وہ اس لیے کہ ان کے یہ جو عبد المطلب تھے ان کے گرینڈ ڈیڈ یعنی گرینڈ فادر، ہی میرڈ اے لیڈی فرام مدینہ، تو ان کا وہاں سے لنک بنتا ہے. تو پھر وہ حضرت آمنہ کے ساتھ وہاں پر چلے گئے. ٹھیک ہے، کیونکہ ان کے فادر کی تو ڈیتھ ہو گئی تھی اور وہ بھی تھی. تو آمنہ نے کیا کہا کہ چلیں ہم سب چلتے ہیں کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ ہم ان کو لے کے چلتے ہیں مدینہ. تو یہ جو ہیں دونوں مدینہ چلے گئے. اب یہ مدینہ میں رہے. جب ظاہر سی بات ہے کیرول جاتے ہیں بہت لمبا ٹائم رکنا ہوتا ہے، کیونکہ ایسی تو نہیں ہے ٹرین چل رہی ہو، ہوائی جہاز چل رہے ہوں، بھائی کیمل سے جا رہے ہیں تو لمبا ہی رک رہے ہوتے ہیں. تو یہ لوگ وہاں رکے اور ان کے ساتھ ایمن بھی تھیں. انہیں نینی میں نے کہا تھا عبداللہ کی جو سلیو تھیں وہ ان کے ساتھ ہی تھیں. تو وہ جو نینی بھی ان کے ساتھ تھیں، اور جب یہ واپس آ رہے تھے تو ابوا کے مقام پہ حضرت آمنہ کی طبیعت خراب ہوئی اور وہیں پر ان کی ڈیتھ ہو گئی. پھر ایمن نے گاؤں کے لوگوں سے ساتھ مل کے ان کو وہیں دفنا دیا تھا. تو جب اس کے بعد یہ ہوا کہ وہ جگہ ابوا کی ایسی ہوئی کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ 50 سال کے تھے تو ایک دفعہ وہ واپس آ رہے تھے کہیں سے، تو وہ ایک رستے کی طرف چل گئے، یعنی کاروان جا رہا تھا، ان کے سارے صحابہ ان کے ساتھ تھے. تو انہوں نے ایک جگہ سے نا بس ٹرن کرا اور اس طرف چلنے لگے اور سارے صحابہ پیچھے پیچھے ان کے چلنے لگے. کسی نے کوئی کویشچن نہیں کیا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اور وہ بھی ان کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے. آپ سوچئے یہ اتباع سننا کی کتنی بڑی اگزامپل ہے کہ کوئی پوچھ لیتا کہ یا نبی ہم یہاں کیوں مڑ گئے، ہم سیدھے راستے پہ کیوں نہیں، کسی نے نہیں. اسے کہتے ہیں اتباع رسول کے جو نبی نے کہہ دیا کر لو وہ کر لو، اور جس سے روک لیا وہ روک لو. کوئی سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اب میں یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں وہ اللہ کے حکم سے ہی کہہ رہے ہوتے ہیں. تو وہ وہاں چلے گئے. وہاں پر ایک قبر تھی، وہ اس کے پاس بیٹھ گئے اور وہ رونا شروع ہو گئے. اور وہ کہتے ہیں کہ وہ اتنا روئے کہ ان کی داڑھی کافی گھنی تھی، وہ بھی پوری بھیگ گئی. اور کہہ رہے صحابہ کرام کہ ہم بھی رونا شروع ہو گئے. ہم کیوں رونا شروع ہو گئے؟ کیونکہ جو بھی کرنا ہے سننا کو فالو کرنے میں پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کرتے تھے صحابہ کرام کہ وہ سارے بھی ان کی اس میں کیا کہتے ہیں اتباع میں رونا شروع ہو گئے. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بتایا اس کے بعد کہ یہ میری مدر کی قبر ہے، اور اس کے بعد انہوں نے دعا بھی کری اور انہوں نے یہ کہا اس وقت صحابہ کو
आई यूज़ टू फॉरबिड यू फ्रॉम विजिटिंग द ग्रेव यार्ड, कि मैं तुम लोगों के ऊपर, अच्छा एक ज़माने में रूलिंग थी कि कोई भी कब्रिस्तान के अंदर नहीं जाएगा, जैसे अभी लोग जाके फातिहा पढ़ लेते हैं, तो एक ज़माना था कि वहाँ पर बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर मना था, सिर्फ जाएं आप कब्र के अंदर मुर्दा दफन करें और वापस आ जाएं, फिर कोई नहीं जाता था। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने अल्लाह से ख़ास दुआ करी कि अल्लाह सुब्हाना ताला मुझे अपनी माँ की कब्र की ज़ियारत करनी है, मुझे जाना है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको इजाज़त दी थी। तो उन्होंने कहा कि जब प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज ग्रांटेड अ परमिशन टू विजिट हिज ग्रेव, नोट हाउ, उन्होंने एक कदम भी प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं उठाते थे अगर नबी अल्लाह सुब्हाना ताला उनको मना कर देते, वो नहीं जाते अपनी माँ की कब्र पे। तो यानी कि वो सिर्फ अपनी माँ से की कब्र पे जाने की भी परमिशन जो थी ना, उन्होंने अपने अल्लाह सुब्हाना ताला से मांगी थी। कितना, ये देखें, ये हमारे लिए कितना बड़ा लेसन है कि हमें हर चीज़ के अंदर अल्लाह के अहकाम को सामने रखने की ज़रूरत है और नबी की सुन्ना को सामने रखने की ज़रूरत है। फिर उन्होंने कहा कि इसकी वजह से हुआ है कि हमारी पूरी उम्मत के ऊपर से वो जो रूलिंग थी ना वो एब्रीगेट हो गई, वो रूलिंग एब्रोगेट हो गई, एंड वी आर अलाउड टू विजिट द ग्रेव यार्ड, वी कैन गो, सो इट विल रिमाइंड अस ऑफ डेथ, आपको डेथ की याद दिलाए। तो ये जो है विच वॉज द रूलिंग बिफोर वॉज कि दे वर नॉट अलाउड टू विजिट ग्रेव यार्ड, बट आफ्टर दिस इंसिडेंट व्हेन प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अम्मी की कब्र पे गए एंड ही विजिटेड द ग्रेव एंड मेक दुआ टू अल्लाह सुब्हाना ताला, देन अल्लाह सुब्हाना ताला अलाउड हिम, एंड फॉर हिम बाय हिम ऑल द उम्मा, जो पूरी उम्मा है वो अलाउड हो गई कि वो ग्रेव यार्ड्स में जा सके अपने अपने उसके लिए। वैसे जाना तो इसीलिए चाहिए कि आपको अपना वक्त याद रहे कि हमें इसी जगह जाना है, और आप अस्सलामु अलैकुम या अहलुद्दियार करके आप दुआ मांगते हैं उनके लिए भी, और आपको खुद भी वहाँ जाना होता है, तो आपको अपनी मौत याद रहे। ठीक है, ये एक और उसकी बहुत बड़ी बात थी। तो इसके बाद क्या हुआ कि फिर वो अपने दादा के साथ रहने लग गए। जो उनके दादा थे वो उनसे बहुत मोहब्बत करते थे। दादा इसलिए भी मोहब्बत करते थे कि उनके चहीते बेटे अब्दुल्ला की एक तो वो औलाद थे, ठीक है, उनके यंगेस्ट बेटे थे। याद है इतना अब्दुल्ला के लिए तो उन्होंने क्या करा था, अब्दुल्ला के लिए तो उन्होंने 100 कैमल तक वाली, आपको पता है ना, बेड, वो जो वाव मन्नत थी पूरी करी थी, इतने चहीते वो थे वो अब्दुल्ला उनके। तो अब्दुल्ला के बेटे फिर कैसे नहीं, कहते ना सूद से असल प्यारा, अपनी औलाद प्यारी होती है लेकिन अपनी औलाद की औलाद से ज़्यादा मोहब्बत होती है। तो अब्दुल मुत्तलिब को भी ऐसे ही मोहब्बत थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और इस मोहब्बत के सिर्फ काफ़ी, अब्दुल मुत्तलिब का मैंने आपको बताया था कि ही वॉज अ चीफ्टन थे ना, सरदार थे, तो उनका ये था कि बड़ा उनका रोब भी था। तो इसके दो बस इंसिडेंट मिलते हैं। एक इंसिडेंट ये मिलता है कि शाम के वक़्त असर की नमाज के बाद जो बैतुल्ला है, काबा है, उसके पास उनका एक ऊंची सी वो बनी हुई होती थी चबूतरा से, जिस पे अब्दुल मुत्तलिब बैठते थे और नीचे बाकी लोग बैठते थे, किसी को इजाज़त नहीं होती थी उस चबूतरे पे बैठने की। तो जितने उनके बेटे और जो भी होते थे वो सारे आके बस नीचे बैठा करते थे, और अब्दुल मुत्तलिब ऊपर बैठ के, क्योंकि वो सरदार थे तो सबके मसले भी सुनते थे और चीज़ें करते थे। तो एक दिन क्या हुआ था कि ये जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, ये जंप मार के ऊपर चढ़ गए थे, तो इनको बाकी लोग हटाने लगे, तो अब्दुल मुत्तलिब ने मना कर दिया। उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये इसको कोई ना रोके, ये जहाँ बैठना चाहता है इसे बैठने दिया, जो करें। तो ये खाली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही उन्होंने अलाउड किया था, तो इससे उनकी मोहब्बत का आपको अंदाज़ा होता है। और दूसरा एक और इंसिडेंट ये है कि इनके जो अंकल्स थे ना, एक दफ़ा क्या हुआ, उनके कैमल गुम गए, तो उन्होंने प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दिया कि जाओ ज़रा कैमल ढूंढ के आओ। अब वो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए कैमल ढूंढने के लिए। अब बहुत देर हो गई, ही वॉज लुकिंग फॉर दैट एंड इट गॉट डिलेड। व्हेन ही केम बैक, तो अच्छा क्या हुआ, अब्दुल मुत्तलिब जो है ना, ही वॉज वेटिंग फॉर प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इतनी लेट हो गया, इतना लेट हुआ, ही डिडंट कम बैक, सो ही वॉज जस्ट रेसिंग अराउंड, पेसिंग अराउंड काबा एंड वॉज लुकिंग फॉर हिम। और जब जैसी प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए ना, अब्दुल मुत्तलिब हग्ड हिम टाइटली, और उन्होंने उनको कहा आई विल नॉट लेट यू गो अवे फ्रॉम माई साइट, नेवर एवर। तो वो उनसे इतनी मोहब्बत करते थे। फिर उन्होंने अपने बेटों को भी डांटा कि तुमने क्यों भेज दिया इसको, किसकी इजाज़त से भेजा। तो उन्होंने कहा कि हमने कभी भी नहीं देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई काम कहा जाए और ये कभी नाकाम होकर लौटें, ये हमेशा सक्सेसफुल होकर लौटते हैं। तो हमें पूरी उम्मीद थी कि ये हमारे ऊँट भी लेकर आ जाएंगे। तो ये दो इंसिडेंट अब्दुल मुत्तलिब की लाइफ के हैं जो उनके बहुत मशहूर हैं सीरा के अंदर, उसके अलावा और इतना कुछ नहीं है। फिर ये हुआ कि 8 साल की उम्र में 2 साल वो इनके साथ रहे, और फिर 8 साल की उम्र में अब्दुल मुत्तलिब की भी डेथ हो जाती है। और ये भी बहुत बड़ा सानिया है, अगैन ऑर्फन हो गए प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अब्दुल मुत्तलिब ने उनको अपने जो बेटे थे अबू तालिब को इंटरेस्ट कर दिया था। अबू तालिब आपको मैंने बताया था कौन थे,
ان کے ایک تو ریئل کیا کہتے ہیں فل بردر تھے. کچھ تو بردر ہوتے ہیں نا, کو بردرز ہوتے ہیں, دوسری ماؤں کے بچے, یہ ایک ہی ماں سے دونوں بچے تھے, عبداللہ ابو طالب. تو انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب کے انڈر دے دیا تھا, گارجین شپ کے اندر, کہ وہ ان کو سنبھال کے رکھیں اور وہ ان کا خیال کریں. پھر ابو طالب نے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت خیال رکھا. فائنینشلی اتنا نہیں رکھ سکے کیونکہ ان کی اپنی فائنینشیل اسٹیٹس اتنا نہیں تھا, لیکن ایک رسپیکٹ فل اور ایک ان کی کہتے ہیں نا بن کے رہے, ان کے ساتھ کھڑے ہو کے نا ان کے ساتھ وہ رہے, تاکہ کوئی کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کچھ بھی کرنے کی, کیونکہ سب کو پتہ ہوتا تھا ابو طالب کھڑے ہیں. اور ابو طالب نے ان کے ساتھ کافی لمبی لائف گزاری, اور جب 50 سال کے ابو طالب ہوئے ہیں تو ان کی تب ڈیتھ ہوئی ہے. تو یہ ہم نے ارلی ہسٹری دیکھی ہے, ان کی ارلی ہسٹری ہم نے پڑھ لی ہے. اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی تکلیفوں سے کیوں گزارا, اورفن اور ہر کچھ. ان کی امی چلی گئیں, ان کے ابو چلے گئے, ان کے دادا جن سے محبت کرتے تھے چلے گئے, وہ ایسے ہی ہے نا. تو وہ کہتے ہیں کہ جیسے حضرت موسیٰ کو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو چنا تھا نا, اور کہا تھا, اگر آپ وہ آیتیں پڑھیں نا تو اس میں ہے کہ وَاسْتَعْنَتُكَ یا موسیٰ, یعنی میں نے موسیٰ تمہیں اپنے لیے چن لیا ہے. یعنی ان کو ان کے گھر سے نکال دیا گیا تھا, ایون ان کی اپنی امی نے ان کو دریا میں ڈال دیا تھا حضرت موسیٰ کو, لیکن اللہ نے انہیں بچایا تھا. فرعون کے گھر کے اندر لا کے موسیٰ کو بچایا تھا, کیونکہ اللہ نے انہیں اپنے لیے چن لیا تھا نبی بنانے کے لیے. تو اللہ چن لیتے ہیں اپنے بندوں کو. تو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ ہی کے کیئر میں تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو ان سب چیزوں سے گزار کے میچور کیا, ان کو ایک کہتے ہیں نا فوربیئرنس دی, پیشنس دی ان کو. ان کی میچورٹی اتنی ہے کیونکہ ان سے کام بہت بڑا لینا تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری دنیا کے لیے آئے تھے نا, باقی نبی تو خاص قوموں کے لیے آئے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹیسٹ بہت بڑا تھا, کیونکہ انہیں پوری انسانیت کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بلایا تھا. ٹھیک ہے, اور یہ بھی ہے کہ اگر ان کو نہیں یہ چیزیں گزرتے تو انہیں یتیم کا خیال کیسے آتا ہے نا, کیونکہ وہ یتیم ہوئے تو انہیں یتیم جو دیکھیں جو چیز جس کے پاس لیکنگ ہوتی ہے نا اسے اس کی بہت قدر ہوتی ہے. اف somebody born ایز اے orphan he knows کہ orphan کیا ہوتا ہے, تو اسے اس کا کیا قدر ہوتی ہے. کسی کے پاس پیسہ نہیں, اسے پیسے کی قدر ہوتی ہے. پریولیج لوگ کو نہیں ہو رہی ہوتی نا, تو یہ ایک فرق ہوتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیزوں سے گزرے ہیں, اور وہ orphan کی اتنی قدر کرتے تھے کہ ان کی حدیث تھی کہ قیامت کے دن جس شخص نے یتیم کی کفالت کی تو اس کا یعنی انڈیکس فنگر اور مڈل فنگر کو یوں کر کے کہتے تھے کہ وہ میرے ساتھ ایسے کھڑا ہوگا. تو دیکھیں کتنی بڑی حدیث ہے, اور یہ کتنی بڑی ہمارے لیے بینگ مسلم کہ ہم اگر کوئی ہمارے ارد گرد کوئی ایسے ہیں جن کو orphan ہیں اور آپ ان کی کیئر کر سکتے ہیں, جہاں بھی چیریٹی ڈونیٹ جیسے بھی کر سکتے ہیں, تو آپ کا مقام بھی وہی ہو سکتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اتباع سنہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. چلیں, آپ کو پسند آیا ہو آج کی یہ ایپیسوڈ, نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم ان کی تھوڑی سی اڈلٹہڈ کی طرف جائیں گے کہ اس سے بڑے ہو کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, اور پھر انشاءاللہ ہم اچھی یہ سیر کرتے رہیں گے. اللہ کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے یہ قبول کرے, اور میرا بولنا قبول کرے, آپ کا سننا قبول کرے, اور ہم یہ سیرہ لے جا رہے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے ہمیں کمپلیشن پر پہنچائے, اور ہمیں رمضان کے روزوں رکھنے کی اور اس میں پہنچائے انشاءاللہ, عبادتوں کو قبول کرنے والا بنائے انشاءاللہ تعالیٰ. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا نحتاج المال